کا पहला बाब पुराने अहदनामा में से मुकद्दस हजी नबी का सहीफा और उसका पहला बाब और उसकी 7वीं और 8वीं ये दो आयात मुकद्दसा खुदावन के पाक कलाम में से अपनी नसीहत, तरबियत और बरकत के लिए पढ़ेंगे। और मैं ईमान रखता हूं कि हम खुदा के इस मुकद्दस कलाम के सबब से बहुत सारी बरकत को रिसीव करेंगे। आमीन। तो मैं गुजारिश करूंगा पादरी इरफान साहब ही कलाम मुकद्दस के इस हिस्सा को हम सबों के लिए पढ़ने में रहनुमाई फरमाए। खुदा के कलाम में लिखा है, हजी नबी का जो सहीफा उसका पहला बाब और उसकी 7वीं आयत में लिखा है, रब्बुल अफ़वाज यूं फरमाता है कि अपनी रवश पर गौर करो, पहाड़ों से लकड़ी लाकर ये घर तामीर करो और मैं इससे खुश हूँगा और मेरी तमजीद होगी। खुदावंद फरमाता है, तुमने बहुत की उम्मीद रखी और देखो थोड़ा मिला, और जब तुम उसे अपने घर में लाए तो मैंने उसे उड़ा दी। रब्बुल अफ़वाज फरमाता है, क्यों? इसलिए कि मेरा घर वीरान है और तुम में से हर एक अपने घर को दौड़ा चला जाता है। इसलिए ना आसमान से ओस गिरती है और ना जमीन अपना हासिल देती है। और मैंने साली को आमीन आमीन। पादरी साहब बहुत शुक्रिया। खुदा की शुक्रगुजारी करता हूं। मैंने आपको बताया था कि हम इस हजी नबी के सहीफा में से और इसके 7वें बाब में से पहले बाब में से 7वीं और 8वीं ये दो आयात मुकद्दसा अपनी तरबियत और नसीहत के ये पढ़ने वाले हैं। सो मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूं। खुदा के कलाम का कुछ और हिस्सा हमें पढ़ने और सुनने को मिला है। सो इस बात के लिए मैं खुदा का नहायत शुक्रगुजार हूं। और मैं आपको बताता चलूं कि आज खुदा के कलाम की मुनादी करने का मौका मुझे अचानक से ही मिल गया। गो के पास्टर साहब पादरी यूसुफ साहब ने पहले भी कई बार तज़किरा किया, तो मैं अक्सर उन्हें ये कहता हूं और आप इस बात को जानते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया कि मैं ये तजर्बा बहुत कम रखता हूं कि ऑनलाइन आकर इस सोशल मीडिया के जरिए या इस नेटवर्क के जरिए से खुदा के कलाम की मुनादी करूं। तो मैं इस बात के लिए भी शुक्रगुजारी करता हूं। आज खुदा के खादम फॉरनर यानी बैरून मुल्क से खुदा के कलाम की मुनादी हमारे साथ करने वाले थे। तो अभी भी जब मैंने थोड़ी देर पहले कॉल कट की तो उनकी कॉल ही मुझे आई, तो उन्होंने फिर एक्सक्यूज की अपनी जाती किसी मसरूफियात की वजह से वो आज हमारे दरमियान खुदा के कलाम को ना बांट सके। तो उन्होंने प्रॉमिस किया कि नेक्स्ट संडे मैं जरूर इसके लिए टाइम को जो है वो निकालूंगा और अपने आप को मैनेज करूंगा और खुदा का कलाम जो है मैं ऑनलाइन आकर सुनाऊंगा। सो मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूं कि आज, और मैं ये कह सकता हूं कि गोया खुदा की ये मर्जी थी कि आज जिस तरह पादरी आदिल साहब अक्सर ये कहते हैं कि गोरा नहीं बल्कि काला ही खादम जो है वो चलेगा। सो खुदा की शुक्रगुजारी है आज कि मैं आप सबके साथ हूं, आपके दरमियान हूं और हम सब मिलकर खुदा के कलाम को फैला रहे हैं। खुदा की खिदमत गुजारी का काम जब इस दुनिया में हिस्सा बहिस्सा, जिस तरह से खुदा ने हमें जिस कदर खुदा ने हमें एबिलिटी, नेमत और बरकत दी है और जैसे और जिस तरह से खुदावन चाहता है हम उसकी मर्जी से इस्तेमाल हो रहे हैं। सो आज सुबह जब मैं चर्च में ही था, अपने चर्च में मैं हर सुबह हर रोज खुदा के कलाम को बच्चों को पढ़ाने के लिए जाता हूं और खुदा मुझे इस्तेमाल करता है। तो वहां पर तकरीबन 7 बजे पादरी यूसुफ साहब की कॉल मुझे आई और उस वक्त तो मैं अटेंड ना कर सका, लेकिन बाद में जब मैं बात कर रहा था तो वीडियो कॉल के जरिया से पादरी साहब ने अपने उस चर्च वर्क को, सारी खिदमत को मुझे दिखाया कि हम इस तरह से ये खुदा का घर जो है, खुदा की हैकल जो है, उसका मस्कन जो है वो हम कर रहे हैं, उसके लिए काम कर रहे हैं, उसे तैयार कर रहे हैं।
ताकि हम अच्छे तरीके से और ज्यादा मुहज्जब अंदाज में खुदावंद अपनी खुदा की सताइश कर सके। तो ये खुदा की नजर में बड़ा ग्रां कदर काम है, खुदा की नजर में ये बड़ी बाबरकत बात है, और खुदा ऐसे लोगों को बेहद प्यार करता है। खुदा ऐसे लोगों से बेहद मोहब्बत का इजहार करता है। इवन के आप खुदा के कलाम को आप पढ़कर देखिएगा, आप इस बात को जान जाएंगे कि खुदा ऐसे लोगों को अपनी जुबान अक़दस से ये कहता है कि ये जो लोग हैं वो मेरे दिल के मुताबिक हैं। अगर आप खुदा के कलाम को पढ़ें आप इस बात को जानेंगे कि मुकद्दस दाऊद के बारे में खुदा का कलाम बयान करता है कि खुदा ने उसके बारे में अपनी जुबान अक़दस से ये लफ्ज़ सादर किए, और उसने कहा दाऊद वो है जो मेरे दिल के मुताबिक मुझे मिल गया है। अब दाऊद की जिंदगी मेरे और आपके सामने है, और हम खुदा के कलाम का जब मुतालिया करते हैं तो हमें मालूम होता है कि मुकद्दस दाऊद शमूएल के सहीफा में लिखा हुआ है कि उसने इस बात को सोचा कि मैं तो देवदार की लकड़ी से बने हुए घर में रहता हूं, मेरा घर जो है वो खूबसूरत है, कीमती लकड़ी से कीमती चीजों से बना हुआ। ये दाऊद के अल्फाज हैं। उसने कहा खुदावन जो है वो खेमों में रहता है। ये कुछ अजीब सा मंजर है, कुछ अजीब सी बात है कि मेरा घर जो है वो देवदार की लकड़ी से बना हुआ है, अच्छा है, खुशनुमा है, खूबसूरत है, लेकिन खुदावन जो है वो खेमों में रहता है। सिर्फ उसके दिल में ये बात, ये ख्याल, ये सोच पैदा हुई कि मैं खुदावन के लिए इस जमीन पर घर बनाऊंगा। सिर्फ उसने सोचा, सिर्फ उसने ख्याल किया, सिर्फ उसके दिल में ये बात आई तो खुदा का कलाम बयान करता है खुदा को ये बेहद पसंद आई, खुदा को ये बात बेहद अच्छी लगी, खुदा को ये बात बेहद अच्छी लगी, उसके दिल को भा गई, और उसने कहा ये जो ख्याल तेरे दिल में मेरे घर के लिए आया है, तूने अच्छा सोचा, अच्छा ख्याल किया है तूने। यानी खुदा ने मुकद्दस दाऊद की सोच को, सिर्फ सोच को जो उसने खुदा के घर के लिए अपने अंदर पैदा की या उसका इजहार किया, खुदा ने उसे सराहा, खुदा को यह बात पसंद आई। और याद रखिए हैकल की बुनियाद या उसकी इब्तिदा जो है वो मुकद्दस दाऊद ही ने रखी, क्योंकि खुदा ने ये काम उसके बेटे सुलेमान से लिया। तो भी आप खुदा का कलाम पढ़ के देखिएगा, आप इस बात को जानेंगे कि मुकद्दस दाऊद ने अपना विजन जो है, अपना ख्याल जो है वो खुदा उनके हजूर शेयर किया। खुदा के बंदा आप पढ़ेंगे वहां पर नत नबी के साथ शेयर किया। उसने कहा मेरा घर देवदार की लकड़ी से बना हुआ है, और खुदा का घर जो है वो इस जमीन पर नहीं है, खुदा खैमों में रहता है। तो जब खुदा को ये बात पहुंची, जब आप खुदा के कलाम को पढ़ेंगे तो वहां पर उस वक्त के नबी ने जिसके साथ दाऊद ने बात शेयर की, उसने कहा जो कुछ तेरे दिल में आया है सो तू कहे, ये अच्छी बात है। और इसी तरह से जाकर उसने खुदा को कहा कि दाऊद के दिल में ये बात है, ये ख्याल है, तो खुदा ने कहा उसके दिल में ये ख्याल ही आया, ये बड़ी अच्छी और ग्रां कदर बात है। वहां पर आप खुदा के कलाम को पढ़ेंगे, खुदा ने दाऊद की नस्ल के साथ, दाऊद के साथ दायमी बड़े बड़े और बड़े खूबसूरत और बाबरकत वादे जो है वो उसके साथ किए। यीशु मसीह में मेरे अजीजों, आप बड़ा ग्रां कदर काम करने जा रहे हैं और कर रहे हैं। ये कोई मामूली काम नहीं है जो आप करने जा रहे हैं, जो आप कर रहे हैं। और याद रखिए खुदावन ऐसा सोचने वालों को बरकत देता है, तो जो करते हैं वो किस कदर बाबरकत होंगे। जिनका दिल या जिनके दिलों में ये ख्याल आता है, सोच पैदा होती है, खुदा उनके साथ अबदी अहद कायम करता है, वादे ठहराता है। तो जो इस वर्क को अपने हाथों से करते हैं, मैंने वीडियो कॉल में देखा एवेंजलिस्ट आकाश और दीगर नौजवान जो हैं वो अपने हाथों से
آج وہاں پر بیلچا جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں، وہاں پر بڑے اچھے طریقے سے بڑی جدوجہد سے خدا کے گھر کے کام کو لگے ہوئے ہیں تاکہ جلد خدا کے گھر کا کام جو ہے وہ کیا جا سکے۔ یسوع مسیح میں میرے عزیزو، یہاں پر بڑی خوبصورت آیت مبارکہ ہم نے خدا کے کلام میں سے پڑھی ہے۔ میں صرف اس 8ویں آیت کو فوکس کرنے والا ہوں جو 2 آیات آج ہمارے درمیان بطور تلاوت پڑھی گئی ہیں۔ پادری عرفان صاحب صرف 8ویں آیت کو ایک بار پھر سے رپیٹ کر دیجئے گا۔ حجی نبی کا صحیفہ پہلا باب اور اس کی 8ویں آیت مقدسہ جو آج ہمارا مضمون ہے۔ سے لکڑی لا کر یہ گھر تعمیر کرو اور میں اس سے خوش ہوں گا اور میری تمجید ہوگی، خداوند فرماتا ہے۔ خداوند کا کلام بمطابق حجی بمعرفت حجی نبی امت اسرائیل سے مخاطب ہے۔ خدا کسی شخص، کسی قوم، کسی قبیلے یا کسی ایک جماعت کے ساتھ نہیں، یہاں پر خدا یونیورسل پیغام دیتا ہے اور خدا فرماتا ہے کہ پہاڑوں سے لکڑی جو ہے وہ لاؤ، پہاڑوں سے لکڑی لاؤ اور یہ گھر تعمیر کرو، میں اس بات سے خوش ہوں گا، میں اس سے خوش ہوں گا، یعنی تمہارا یہ کام کرنا، تمہارا یہ متحرک ہونا، اور وہ بھی میرے گھر کے لیے۔ خدا نے حکمن، خدا نے یہ حکم کے طور پر انہیں بات کہی کہ جاؤ اور باہر نکلو اور پہاڑوں سے لکڑیاں لاؤ اور لکڑیاں اکٹھی کرو، جمع کرو، اور یہ لکڑیاں جمع کرنے کے بعد تم میرا گھر بناؤ، اور جب تم میرا گھر بناؤ گے تو اس سے میں خوش ہوں گا۔ اور خدا نے کہا اور میری تمجید ہوگی۔ جب تم گھر میرا یعنی مسکن میرا، ہیکل میری، عبادت گاہ میری، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا نا خداوند کا گھر تمام قوموں کے لیے دعا کا گھر ہوگا۔ جب تم دعا کا گھر بناؤ گے تو لکھا ہے، خدا فرماتا ہے کہ اس کام سے، تمہاری اس ریت سے، تمہارے اس عمل سے خدا کی تمجید ہوگی۔ یسوع مسیح میں میرے عزیزو، میں آپ کو تھوڑا سا حجی نبی کے سیاق و سباق کے بارے میں، اس ورس کے سیاق و سباق کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں۔ جب آپ خدا کے کلام میں سے حجی نبی کے صحیفہ کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ اس بات کو جانیں گے کہ حجی جو نبی ہے، اگر آپ صرف اس کے نام کے مطلب کے بارے میں جانیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ اس کے نام کا مطلب ہے پرمسرت یا زندہ دل۔ یہ 2 نام یا 2 ترجمے جو ہے اس کے نام کے کیے جاتے ہیں، پرمسرت یا زندہ دل۔ یہ حجی لفظ کا یا حجی نام کا جو ہے وہ عبرانی مطلب ہے کہ زندہ دل شخص یا پرمسرت شخص۔ اور اس حجی نبی کے صحیفہ کے اندر جو محض چھوٹا سا ہے اور اس کا ذکر بھی انبیاء اصغر میں پایا جاتا ہے، تو اس کے اندر پیغام جو ہے وہ بڑا ہمارے لیے اہم ہے اور بڑا سنجیدہ اور متفکر یعنی فکر میں ڈال دینے والا پیغام جو ہے وہ موجود ہے۔ یروشلم میں ہیکل کی اثر نو تعمیر پر لوگوں کو اکسانے، لوگوں کو ترغیب دینے اور لوگوں کو بتانے، لوگوں کو انکریج کرنے میں حجی نبی کی انتھک محنت تھی، اور اس نے ان کو تیار کیا تاکہ وہ سرگرم ہوں اور خدا کا کام کریں۔ پھر جب ہم اس کا مطالعہ کرتے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ کتاب یعنی حجی نبی کا جو صحیفہ ہے اس کی ان ساری سرگرمیوں کی روداد بیان کرتی ہے جو اس نے اپنے وقت میں، اپنی اس بلیسنگ میں، اپنی اس بلاہٹ میں اس نے سارا انجام دیا۔ لوگوں کو حجی نبی نے بتایا اور اکسایا، ان کو ترغیب دی کہ انہیں مشکل ترین حالات میں اور کٹھن حالات میں کس طرح سے زندگی بسر کرنی ہے، یا کس طرح سے اس حالات کا یا ان سچویشنز کا سامنا کرنا ہے۔ اور ایک سب سے بڑی اہم وجہ یہ بھی تھی کہ اس وقت اس ہیکل کا کام
جو बनी इस्राएल कौम की 70 साल असीरी के बाद दोबारा शुरू हुआ था, एक वक्त था कि वो रुक चुका था। हजी नबी ने कहा, अगर तुम दोबारा काम शुरू कर देते हो या दोबारा खुदा का घर, खुदा की हैकल तामीर करते हो, तो खुदा की हैकल को जब खुदा अपनी हजूरी से भरेगा या खुदा इस मस्कन को अपनी हजूरी और अपनी मामूरी बख्शेगा, तो फिर तुम किस तरह से बरकत पाओगे या कितनी बरकत खुदा की प्रेजेंस से तुम्हें हासिल होगी और खुदा तुम्हें अपनी सलामती जो है वो अता करेगा। जब हम और इसके पस मंजर में जाते हैं तो यीशु मसीह में मेरे अजीजों हमें पता चलता है कि यहूदी जब 70 बरस से बाबल की असीरी में थे, तो 538 कबल अज मसीह में शाह फारस खोस ने एक फरमान जारी किया था कि यहूदी जो है वो अपने वतन यरूशलेम को वापस लौट जाएं। यानी उसने इजाजत दी कि जो कोई अपने वतन में, अपने घर में, अपने शहर में यानी यरूशलेम में जाना चाहता है वो जा सकता है। तो बाइबल मुकद्दस हमें बताती है कि 40,000 लोग यशवा काहिन और जरबाबल के साथ वापस आ गए। और जब हम इस बात को देखते हैं कि 587 कबल मसीह में बर्बाद हो जाने वाली हैकल और यरूशलेम शहर के नए सिरे से तामीर का काम जब शुरू किया गया, हैकल की बुनियाद फौरी तौर पर रख दी गई। लेकिन अगर आप इसका और मुताला करें तो पता चलता है मगर पड़ोसी जो थे, यानी पड़ोसी कौमों ने या इर्द गिर्द के जो ग्रोह थे, जो जमायतें थी, उन्होंने इस काम को रोकने की कोशिश की ताकि दोबारा से हैकल का काम जो है वो ना किया जा सके। यीशु मसीह में मेरे अजीजों, मैं आज आपको ये बताना चाहता हूं कि आपके हमसाए गो के मसीह हैं, ईमानदार हैं, आप उनकी तरफ मत देखिएगा, बल्कि एक और भी हमारा मुखालिफ है जो खुदा के काम में रुकावट पैदा करने की कोशिश करता है। बहुत सारे जराए उसके पास हैं, बहुत सारे वसाइल उसके पास हैं, बहुत सारे ख्यालात उसके पास हैं जो किसी भी तरह से किसी को भी इस्तेमाल करके खुदा के काम को रोकने की कोशिश कर सकता है। और अगर वो हो सके तो बहुत सारी रुकावटें, बहुत सारे बैरियर्स, बहुत सारी परेशानियां और बहुत सारी ऐसी बंदिशें जो है वो पैदा कर सकता है। यीशु मसीह में मेरे अजीजों, जब आप थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि फारस के अगले बादशाह 522 कबल मसीह में उस शख्स ने जिसका नाम दारा बताया जाता है, उसने यहूदियों की हिम्मत बांधी, बढ़ाई और उसने कहा तुम इस तामीर के काम को दोबारा से शुरू करो। तो यहां पर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, यहां पर एक बहुत बड़ा मसला था। जब दोबारा से शाह फारस दारा ने 522 कबल मसीह में यहूदियों को फिर उसने इनकरेज किया कि तुम्हें यह काम करना चाहिए, ये अच्छा है, ये तुम्हारे लिए भी फायदा मंद है, बाबरकत बात है। तो यहां पर एक बहुत बड़ा मसला था, एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम था जो यहूदियों के जहन में आ चुका था। एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन थी, एक बहुत बड़ी उनके अंदर हमाकत थी, कम अकली थी, जिसका जिक्र यहां पर हमें मिलता है। उन लोगों ने उस दारा बादशाह को भी और हजी नबी को भी बहुत सारी दलीलें पेश की, बहुत सारे दलाइल दिए, बहुत सारी वजूहात बयान की कि हम इस काम को जारी नहीं रख सकते, इसलिए कि हम तो 70 साल की असीरी के बाद फिर वापस यरूशलेम में आए हैं, हमारे तो अपने इतने खर्चे हैं, हमारे तो अपने घरों की हालत बड़े खराब है, हमारी जो अपनी जो घरों के फाटक हैं, कंडीशंस हैं वो बहुत ज्यादा खराब है, हमारे तो फर्श टूटे हुए हैं, हमारी तो दीवारें उखड़ी हुई हैं, हम ऐसा नहीं कर सकते इसलिए कि हमारे तो अपने ही खर्चे पूरे नहीं हो रहे। ये उस वक्त उन यहूदियों के पास दलीलें थीं। खुदा ने फिर हजी नबी से मुखातिब होकर उनसे कहा, इन लोगों को बताओ, ठीक है मैं जानता हूं तुम्हारी कंडीशन को, तुम अपने घर को तामीर करने, अच्छा करने, खूबसूरत करने के लिए दौड़ रहे हो, मेहनत कर रहे हो, भाग रहे हो,
فکر ہے تو تمہیں اپنے گھر کے فرش کی، فکر ہے تو تمہیں اپنے گھر کی دیواروں کی، فکر ہے تو تمہیں اپنے گھر کی چھت کی، فکر ہے تو تمہیں اپنے گھر کے پھاٹکوں کی، فکر ہے تو صرف اور صرف تمہیں اپنے گھر کی۔ لیکن اگر تم اس کے ساتھ خدا کے گھر کی، میرے گھر کی بھی فکر کرتے تو یہ تمہارے لیے اور زیادہ اچھا تھا۔ اور میں یہ کہہ سکتا ہوں آج خدا کے لوگوں کہ ہماری بھی کنڈیشن کچھ اسی طرح سے ہے، کیونکہ پچھلے 2 سال سے جو ہماری کنڈیشن ہے کووڈ کی وجہ سے وہ سب کے سامنے ہے۔ ہمارے پاس بھی بڑے دلائل ہیں، ہمارے پاس بھی بڑے ایسی باتیں ہیں جو ہم خدا سے کہہ سکتے ہیں کہ خداوند تینوں تو پتہ 2 سال تو کاروبار ڈسٹرب نے، ہمارے بچے پریشان ہیں، ہم گھروں میں پریشان ہیں، ہماری ضرورتیں پوری نہیں ہو رہی، ہمارے وسائل بہت زیادہ ہے، ہماری انکم جو ہے، ہمارے کاروبار جو ہے، ہمارے بزنس جو ہے وہ کووڈ کی وجہ سے متاثر ہے، اور ہم بڑی غربت کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ تو لہٰذا خداوند ہم تیرے گھر کے لیے کچھ نہیں کر سکتے، اور ہم یہ بھی کہتے ہیں، یہ بھی دلیل دیتے ہیں۔ خدا نو پتا ہے میری اس وقت کنڈیشن کیا ہے، خدا جانتا ہے۔ اگر میں نہ بھی دواں گا تو خدا نو پتا ہے کہ میں اس وقت کس کنڈیشن کس حالت میں زندگی بسر کر رہا ہوں۔ یقیناً یسوع مسیح میں میرے عزیزو، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 2 سال اور امت اسرائیل کا 70 سال کی اسیری کے بعد واپس یروشلم میں آنا اور اپنے گھروں پر کام کرنا، کچھ اس کا اگر ہم موازنہ کریں تو کافی اس میں مصلت جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے، یا اس کا جب ہم موازنہ کرتے ہیں تو بہت ساری اس میں مطابقت پیدا ہو جاتی ہے، کیونکہ آج کے دور میں خدا کے گھر کے لیے یا خدا کے لیے کچھ خرچ کرنا، کچھ دینا جو ہے وہ بڑا مشکل کام ہے۔ میں پادری صاحب کے لیے بھی خدا کا شکر کرتا ہوں کہ وہ اپنے گھر میں سے، اپنی رہائش گاہ میں سے خدا کو دے رہے ہیں، خدا کا گھر بنا رہے ہیں۔ آج تو خدا نو دینا بڑا مشکل کام جی، لیکن پادری صاحب جو ان کی اپنی ذاتی رہائش گاہ ہے وہ خدا کو دے رہے ہیں تاکہ خدا کا گھر جو ہے وہ بنایا جا سکے۔ اور پالوس رسول نے ایمانداروں کو انکریج کیا کہ جو اچھا کام کرتے ہیں، جو اچھی جگہ پر خدا کا پیسہ خرچ کرتے ہیں، ہمیں ان کا ساتھ دینا ہے، اس لیے کہ اگر ہم ان کا ساتھ دیتے ہیں تو پھر ہم بھی اس خدمت میں برابر کے شریک ہو جاتے ہیں جتنا وہ کہ خدمت کر رہے ہوں۔ اس لیے یہاں پر خدا کا کلام بمطابق یا بمعرفت حجی ایمانداروں تک پہنچتا ہے کہ میں اور آپ اپنے گھر کی فکر رکھیں، یہ اچھی بات ہے، خدا اس سے ناراض نہیں ہوتا، خدا اس سے پریشان نہیں ہوتا کہ ہم اپنے بچوں کی فکر نہ کریں، اپنے گھر کی فکر نہ کریں، لیکن خدا نے یہ بھی کہا کہ تم جو کچھ کماتے ہو وہ سوراخ دار تھیلی میں چلا جاتا ہے۔ کیوں؟ کہ صرف تم اپنے گھر تک محدود ہو، صرف تمہاری سوچ اپنے بچوں تک محدود ہے، صرف تمہاری سوچ اپنی دیواروں، اپنے فرش تک محدود ہے۔ خدا نے کہا تم جو کچھ کماتے ہو وہ سوراخ دار تھیلی میں پڑتا ہے، وہ جمع نہیں ہوتا۔ تم بہت سارا پہنتے بھی ہو اسی کمائی سے لا کر جو تم کووڈ میں کما رہے ہو یا دوسری کنڈیشنز میں کما رہے ہو، تم پہنتے ہو لیکن گرم نہیں ہوتے، تم کھاتے ہو پر سیر نہیں ہوتے۔ کیوں؟ کہ فکر صرف اپنی ہے، خیال صرف اپنا ہے۔ خدا نے کہا میرے گھر کی فکر کسی کو نہیں ہے، ہر کوئی اپنے گھر کی طرف بھاگا اور دوڑا چلا جاتا ہے، جبکہ میرے گھر کو ضرورت ہے اس وقت کہ وہ تعمیر ہو، خوبصورت ہو اور اس میں میری حضوری ہو، اور اس حضوری کے سبب سے تم بہت ساری برکت پاؤ، اور لازم یہ ہے کہ تم خدا کے گھر کی طرف رجوع لاؤ، خدا کی گھر کی طرف نگاہوں کو، سوچوں کو لاؤ۔ 7ویں آیت کو جس کو ہم نے تھوڑا سا جوڑا ہے اس میں یہاں پر لکھا ہے اپنی روش پر غور کرو۔ یہ روش پر غور کرنا وہی تھا جو ان کے اندر دلیلیں، خیالات اور سوالات موجود تھے اور باتیں موجود تھیں جو وہ خدا کے سامنے رکھتے تھے، نبی کے سامنے رکھتے تھے۔ اگر وہ کسی کو کہتا کہ بھئی یہ دیکھو خدا کے گھر کا کام رکا ہوا ہے یا ہم کر رہے ہیں تو آؤ ہمارے ساتھ مل کر کریں، تو لوگ کہتے تھے نہیں ساڈے تو اپنے بڑے معاملات ڈسٹرب نے، تو ہم کیا کریں۔ تو پھر جب وہ کماتے تھے، کھاتے تھے تو ان کا پیٹ نہیں بھرتا تھا، لیکن اگر وہ اس میں سے
خدا کے لیے دیتے, خدا کے حضور میں لاتے, تو اگر ان کے پاس تھوڑا بھی ہوتا تو خدا نے اس قدر ان پر برکت ڈال دینی تھی کہ وہ کھا کر سیر ہو جاتے. اس لیے خدا نے حجی نبی کی معرفت کہا کہ اپنی روش پر غور کرو, جاؤ سوچو, دیکھو کہ تم کیا کر رہے ہو, کیا کرنا چاہیے تمہیں, لیکن تم کر کیا رہے ہو. یسوع مسیح میں میرے عزیزو, خدا کے عظیم لوگوں, خدا آپ سے بے حد پیار کرتا ہے, خدا آپ سے بے حد محبت رکھتا ہے, اور خدا آپ میں بے حد انٹرسٹڈ ہے. خدا آپ سے بے حد اس زمین پر ہے, تو جب تک آپ قائم ہیں اپنا کام لینا چاہتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ آپ اس کی خدمت گزار بنے, آپ دوسروں کے لیے برکت کا سبب بنے. اور یہ چرچ جو آپ بنا رہے ہیں, یہ بلڈنگ جو خدا کا گھر آپ تعمیر کر رہے ہیں, یہ یقیناً دوسروں کے لیے برکت کا سبب ہے, یہ دوسروں کے لیے بڑھوتری کا سبب ہے, دوسروں کے لیے خدا کی پہچان کا سبب ہے, دوسروں کے لیے یہ بہت ساری تقویت کا سبب ہے. تو اس لیے خدا آپ کو بہت سارا وقت ایسا ہوتا ہے, یہ بہت سارے ٹائم ہماری زندگیوں میں ایسا ہوتا ہے کہ اکثر ہم ایسے کاموں میں, ایسے پروجیکٹ میں ہمیشہ یا تو امریکہ کی طرف دیکھتے ہیں یا کسی یورپ کنٹری, یہ سمجھ لیں فارنر کی طرف دیکھتے ہیں, کہیں سے ہمیں فنڈ آ جائے, مل جائے تو چرچ بن جائے, اگر نہیں ملا تو پھر پیارا ہے. تو یاد رکھیے گا, اگر وہ خرچ کریں گے تو برکت بھی وہ لے کر جائیں گے. اگر آپ انویسٹ کریں گے, آپ خدا کو دیں گے, تو اس کی برکت بھی آپ کے پاس جائے گی, آپ کے گھر جائے گی, آپ کی نسلوں تک جائے گی. اکثر ہم انہی کو, فارنرز کو, میں ان کی مخالفت نہیں کر رہا, خدا نے انہیں بڑی برکت دے رکھی ہے, میں یہ بات کر رہا ہوں, وہ انویسٹ کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں, وہ خرچ کرنے میں اپنا دل کھولتے ہیں, اپنی مٹھی کھولتے ہیں, تو برکت بھی تو وہی لے کر اپنے گھر میں جاتے ہیں, تو ان کی نسلیں آگے برکت ہوتی ہیں. تو آپ اگر خدا کے گھر کے لیے خرچ کریں گے, آپ اگر اپنے خدا کے گھر میں اپنی کمائی میں سے, اپنی آمدنی میں سے خدا کے گھر کو دیں گے, تو وہ خدا ہے جو وعدوں میں سچا ہے, جس نے کہا دیا کرو تاکہ تمہیں بھی دیا جائے. تو جب آپ اس کے لیے دیں گے تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہ آپ کی نسلوں کو برکت نہ دے, وہ آپ کو برکت نہ دے. لیکن اگر جب آپ دیں گے یا جب آپ خدا کے لیے سوچیں گے, خیال کریں گے, اس کی فکر کریں گے, تو خدا بھی آپ کی فکر کرے گا. مقدس لوکا کی انجیل کو جب ہم پڑھتے ہیں, میں حوالہ نہیں بتا رہا, تو وہاں پر ہمیں بڑی خوبصورت بات ملتی ہے, جس پیمانہ سے تم ناپتے ہو اسی سے تمہارے واسطے ناپا جائے گا. میں نے اس آیت میں سے ایک دن 4 پوائنٹس ہائی لائٹ کیے تھے کہ ہمارا خدا کے بارے میں پیمانہ کیا ہے, خدا کے خادم کے بارے میں پیمانہ کیا ہے, خدا کے گھر کے بارے میں پیمانہ کیا ہے, خدا کی کلیسیا کے بارے میں ہمارا پیمانہ کیا ہے. ہم خدا کو کس طرح سے دیکھتے ہیں, خدا کے گھر کو کس طرح سے دیکھتے ہیں, خدا کے خادم کو کس طرح سے دیکھتے ہیں, خدا کی کلیسیا کو کس طرح سے دیکھتے ہیں. میں نے کہا یہ 4 پیمانے آپ کے پاس ہیں, آپ کے ہاتھ میں خدا نے دیے گئے, جس طرح تہاں تولنا ہے اسی طرح ہی تمہیں واپس ملنا ہے. اگر آپ کی نظر میں خدا کی قدر ہے, خدا کی عزت ہے, خدا کی اہمیت ہے, خدا کے بارے میں آپ یہ خیال رکھتے ہیں کہ وہ ہمارا مالک اور خالق ہے, تو پھر آپ اس کی فرما برداری بھی کریں گے. اور اگر آپ کا پیمانہ خدا کے گھر کے بارے میں ٹھیک ہے کہ یہ خدا کا گھر ہے, یہ خدا کا مسکن ہے, یہ خدا کے لوگوں کے لیے عبادت گاہ ہے, دعا کا گھر ہے, تو اگر آپ کا پیمانہ خدا کے گھر کے بارے میں اور اپنے گھر کے بارے میں ٹھیک ہے, تو پھر یہ بھی آپ کے لیے بڑی بابرکت بات ہے. اور تیسری بات, خدا کے خادم کے بارے میں آپ کا پیمانہ کیا ہے, کیونکہ آج بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ کوئی کسی خادم کی بات مان لے. خادم سے کہتے ہیں تواڈے نال پتہ تے سانوں کلام آندا. آپ اپنے آپ کو یا خدا کے خادم کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں, کس طرح سے آپ ان کی فرما برداری کرتے ہیں, کس طرح سے آپ ان کا ساتھ دیتے ہیں. پولس رسول نے کہا ہمیں ان لوگوں کا یا ایسے لوگوں کا ساتھ دینا ہے
اور ہمارا ساتھ دینا ان کے ساتھ برابر کی خدمت ہے. تو کئی بار یہ ہوتا ہے کہ ہم خدا کے خادم کے بارے میں جو پیمانہ ہے وہ ٹھیک نہیں رکھتے. ہم خود کو زیادہ سمجھدار، خود کو زیادہ عقل مند، خود کو زیادہ باشعور، خود کو زیادہ پڑھا لکھا، خود کو زیادہ بابرکت بھی سمجھتے ہیں. تو یاد رکھیے آپ ہو سکتے ہیں ایسا، یہ کوئی غلط بات بھی نہیں ہے، لیکن تو بھی جسے خدا نے مقرر کیا ہے اس کی عزت کرنا میرا اور آپ کا بھی فرض ہے. یسوع مسیح میں میرے عزیزو، یہاں پر خدا حکمن یہ بات کر رہا ہے کہ نکلو باہر، جاؤ پہاڑوں سے لکڑی لاؤ اور میرا گھر تعمیر کرو، اس سے میں خوش ہوں گا. اور اس کام سے، تمہارے اس عمل سے، تمہارے اس ریاکٹ سے خدا کہتا ہے میرے نام کی تمجید ہوگی. پاسٹر یوسف صاحب، پاسٹر عرفان صاحب اور دیگر کلیسیا کے تمام ممبرز، ایونجلسٹ آکاش اور پاسٹر عادل صاحب، میں آپ سبوں کی حوصلہ افزائی کر رہا ہوں. آپ وہ کام کرنے جا رہے ہیں جس سے خدا کی تمجید ہو رہی ہے، خدا کے نام کو جلال مل رہا ہے، جس کے سبب سے خدا آپ کے ساتھ مخاطب ہے کہ آپ وہ کام کر رہے ہو جو میرے نام کو جلال دینے کے لیے. آج دنیا میں بہت ساری منسٹریز، کلیسیا، خادم وہ کام ڈھونڈتے ہیں، وہ چیزیں تلاش کرتے ہیں، وہ پہلو تلاش کرتے ہیں جس سے خدا کی تمجید ہو سکے. تو ان میں یہ بھی ایک بہت بڑا اہم کام ہے. خدا نے کہا تمہارے اس کام سے میری تمجید ہوگی، تمجید ہوگی میری، تعریف ہوگی میری، بڑائی ہوگی میری، بزرگی ظاہر ہوگی میری. میرے نام کو جلال ملے گا جب تم میرا گھر بناؤ گے. خدا نے آپ کو، مجھے، کیونکہ میں اس منسٹری کا حصہ ہوں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سبوں کو خدا نے یہ فضل دیا کہ ہم اپنی اپنی برکت کو ریسیو کریں، خدا کے گھر میں لائیں، خدا کے کام کے لیے دیں، خدا کے گھر کی تعمیر اور ترقی کے لیے دیں. خدا نے یہاں پر حکمن کہا پہاڑوں سے لکڑی لاؤ اور میرا گھر بناؤ. تو آپ اور میں اس میں شریک ہو کر، اس میں حصہ ڈال کر، اس میں اپنی مداخلت کر کے خدا سے برکت پا سکتے ہیں، خدا کی تمجید اور تعریف کرنے میں اپنا حصہ اور کردار ادا کر سکتے ہیں. اس لیے خدا نے کہا اس سے میں خوش بھی ہوں گا. اور یاد رکھیے آج دنیا میں بہت سارے لوگ اچھے کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس لیے کہ وہ چاہتے ہیں خدا کو خوش کریں، خدا ہم سے خوش ہو جائے. قومیں، قبائل، مذاہب آپ دیکھیں کہ وہ اس بات کی تلاش میں ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے خدا ساڈے تے راضی ہو جائے، رب ساڈے تے مہربان ہو جائے، اس کی رضا ہماری رضا ہے، یعنی وہ خوش ہو جائے. تو ایمانداروں، مسیحیوں، خدا کے لوگوں، یہ خدا کو خوش کرنے کا مجھے اور آپ کو زندگی میں موقع ملا ہے کہ ہم اس کے گھر کا کام کر کے اسے خوش کر سکیں. جب وہ خوش ہے تو پھر اپنی موجہ موجہ. خدا ہم سبوں کو اس کلام کے سبب برکت دے. ہم کلام کی شکر گزاری کے لیے دعا مانگیں گے. یہ دعا ہم خدا کے خادم پاسٹر عرفان کے ساتھ مانگیں گے. مائک کھول دیجیے گا اپنا، بشپ صاحب اپنی آواز کھول دیجیے گا. پاسٹر یوسف اپنا مائک آن رکھیے گا. اس کے قیمتی اور پرفضل موقع کے لیے جس فضل سے اس نے ہمیں نوازا، ہمیں یہ توفیق دی کہ ہم خداوند اپنے خدا کی عبادت کر سکیں، حمد کر سکیں، پرستش کر سکیں کسی بھی طریقہ سے، جیسا کہ آج ہم نے خدا کے کلام کو سنا ہے. اس کلام کے وسیلہ سے ہم اپنے ذہنوں کو، اپنے دلوں کو کھولیں، پیار کریں، خدا کی شکر گزاری کریں اس کلام کے لیے جو مجھ تک پہنچا ہے.
اے لشکروں کے خدا، اے ہمارے باپ، ہم تیرے شکر گزار ہیں کہ ہماری پہچان تجھ سے ہے. ہم قائم ہیں تو تیرے ہی فضل کے وسیلہ سے ہیں. ہم محفوظ ہیں تو تیرے ہی کبھی جلالی ہاتھ کے وسیلہ سے ہیں، کیونکہ تیرا ہاتھ ہم پر بڑا ہوا ہے. ہم تیرے شکر گزار ہیں آج کے اس خوبصورت وقت کے لیے جس میں اب آپ نے ہم پر یہ رحم کیا، ہمیں اس لائق بنا دیا کہ ہم تیرے نام کی تعریف کر سکیں. خداوند جتنا وقت ہم نے آج تیری حضوری میں گزارا ہے، ہم دعا کرتے ہیں باپ اس میٹنگ کے بعد بھی خداوند ہم اپنے آپ کو اسی طور سے تیار رکھیں کہ ہم نے بس تیرا کام کرنا، تیری خدمت گزاری کا کام کرنا. خداوند اس کلام کے وسیلہ سے خداوند جتنے لوگوں نے برکت کو رسیو کیا ہے، خداوند تیرے شکر گزار ہیں کہ تو نے وہ سب کچھ پہلے سے اپنے کلام میں ہم سبوں کے لیے بیان کر دیا جو آج ہم تک پہنچا. ہم اس بات کے لیے کہ تیرے خادم کے لیے بھی اب آپ تیرے حضور شکر گزاری کی دعا کرتے ہیں اور منت کرتے ہیں خداوند تو اپنے خادم کو اور زیادہ کثرت کے ساتھ استعمال، اسی کمال دلیری کے ساتھ استعمال. اب آپ تیرا شکر ہو کہ تو نے ہر طرح سے خداوند ہر مشکل کو، مصیبت کو اور ہر طرح کے خداوند رکاوٹ اور بندش کو دور رکھا. ہم اس بات کے لیے بھی تیرے شکر گزار ہیں. آئندہ مادہ سارے وقت کے لیے بھی ابھی سے تیرے حضور دعا مانگتے ہیں ہماری بڑی مدد اور حفاظت کر، یسوع مسیح کے نام. ہم آخری گیت گائیں گے اور اسی کے دوران اپنی ہدیہ کا خدا کے حضور کرانیں گے. سے زیادہ ہے افضل اس کے حضور، اپنے سارے دلوں سے اس کو پیار کرو، اپنے سارے کوئی سارا اپنے سارے اس کو پیار کرو، اپنی ساری دولت سے اس کو سارا ناتوں سے زیادہ ہے افضل اس کے حضور، وہ دمڑیاں تیرے ناتوں سے زیادہ ہے افضل اس کے حضور. دے دے جو کچھ بھی تیرے پاس ہے، کرنا جو یسوع تیرے ساتھ ہے. جو کچھ بھی تیرے پاس ہے، کرنا چاہیے یسوع تیرے ساتھ ہے. مانگے تو دیکھو سے پاس آ کر تو دیکھو سے، آزما کر تو دیکھو سے، پاس آ کر تو دیکھو سے. Praise God, hallelujah. اب ہم آخری دعا مانگیں گے. بھائی صاحب جی جی 1 منٹ. سر میں خدا کے حضور، خدا کی خدمت کے لیے، چرچ کی تعمیر و ترقی کے لیے اپنی طرف سے 5,000 روپیہ ہدیہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں.
पाल साहब हेलो। दोबारा बताइएगा। सर मैं ये कहना चाह रहा था कि मैं खुदा के इस काम में आपके साथ खुदा के घर की तामीर में 5000 बतौर हदिया। खुदावंद आपको बरकत दे पाल साहब, खुदावंद अजर दे। अब हम आखिरी दुआ मांगेंगे। अगर किसी की कोई दरख्वास्त है, किसी की कोई नीड है जो खुदा के हजूर रखी जाए, किसी के कोई मसला है, तो हम उसके लिए दुआ मांगेंगे। सो ये दुआ हम खुदा के खादम, अपने छोटे भाई खुदा के खादम, हमारे वाइस चेयरमैन पास्टर आदिल साहब के साथ मिलकर मांगेंगे, और आखिरी दुआ भी इन्हीं के साथ करेंगे और कलमा बरकत भी। आइए हम सब अपने सरों को झुकाते हैं और शुक्रगुजारी करते हैं। यहोवा एलोहीम अदोनाई खुदावन, तेरे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह के वसीला से तेरे हजूर आते हैं, जो हमारा खुदावन मुनज्जी और निजात दहिंदा है। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि उसी के वसीला से बाप खुदा तूने हम सबको अपने पास बुला लिया है, जिसकी वजह से आज हम एक कौम है और तेरे नाम से पहचाने जाते हैं। शुक्रगुजारी करते हैं तेरे खादम पास्टर नासिर के लिए खुदावन, जिनके दिल में आज आपने इस कलाम को रखा, जिससे खुदावन आज हमने बहुत इस्लाह पाई है कि दुनिया में रहते हुए हम अपनी फिक्रें तो बहुत करते हैं, क्या हमें तेरी फिक्र है खुदा? क्या हम तेरे काम की फिक्र करते हैं? क्या खुदा हम तेरे लिए कुछ करना चाहते हैं? क्या हम वाकई पैशन रखते हैं तेरे लिए और तेरे घर के, तेरी कलीसिया और खुदावन तेरी खिदमत को, तेरी किंगडम को, बादशाहत को बढ़ाने के लिए कुछ करते हैं? आज के इस कलाम के वसीला से खुदावन हम सबों को बड़ी बरकत आपने दी है और इस पर अमल करने की तौफीक भी दीजिएगा। और आपके बंदा भाई नासिर के लिए खुदावन, आपके खादम के लिए जो आपका बेटा है, सूरमा है खुदावन, आपका बंदा जब आपकी खिदमत में आगे बढ़ रहा है तो और मुकाशफात को अपने बंदा पर अश्कारा कीजिए, ताकि खुदावन जो पासबान की खिदमत आपने अपने बंदा के सुपुर्द की है, वो जो चरवाहा है खुदा, बहुत सारी भेड़ों की फिक्र करता है और खुदावन गहरे तौर पर लोगों को आपके पास लाने का सबब ठहरे, उसके खुदावन पूरे चर्च के लिए, कारोबार पर खुदावन तेरी बरकत चाहते हैं। इसी तरह खुदावन पास्टर यूसुफ के लिए, जिन्होंने खुदावन तेरे घर की तामीर का आगाज किया है, शुक्रिया अदा करते हैं सारे बिजनेस का, रुपए पैसे का, उन दरवाजों का जो तूने खोले हैं खुदा। चाहते हैं कि बाकी मांदा तमाम तर कमी कमजोरी को अपने खुदावन इलाही खजाने से पूरा कीजिएगा। खुदावन जो भी चीजों की जरूरत है खुदावन, तेरी इकोनॉमी हमसे डिफरेंट है, पर जब हम ईमान में खड़े होकर स्टेप लेते हैं तो तू उसे पूरा करता है। खुदावन अपने खजाने को खोलकर लोगों को भेजिए, मुहैया कीजिए खुदावन, सेंड कीजिए लोगों को जो आज तेरे खादम के साथ खड़े हों और इस मकता फिक्र पर खड़े हों कि खुदावन तेरे बंदा का नहीं बल्कि तेरा घर तामीर हो रहा है, जहां तेरे लोगों ने आकर सजदा रेज होना है, जहां तेरे लोगों ने तेरे हजूर तेरी प्रस्तिश करनी है, तेरा तख्त लगना है खुदा, ताकि तेरे बंदा के साथ शाना बशाना खड़े होकर खुदा उस तमीर के काम को खुदावन पूरा कर सके। पूरी कलीसिया के लिए दुआ करते, जितने वहां मौजूद हैं सबको बरकत दीजिएगा, उनके आटे पानी तेल पर बरकत चाहते हैं खुदावन, उनके बीच में से बीमारियों को मसीह यीशु के नाम से दूर कीजिए और ये फजल गहरा इस खानदान पर, इस कलीसिया पर खुदावन, इन सब घरों पर कायम और दायम होता रहे। खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, बहुत सारी दुआएं इल्तिजाएं बहुत सारे लोगों के दिलों में, उन्हें भी तेरे हजूर पेश करते हैं खुदावन, तू उनको सुन कबूल कर और उनका जवाब देकर हम सबों को बाइस से भर के ठहरा खुदावन। जितने लोग यहाँ मौजूद हैं, ऑनलाइन देख रहे हैं, बाद में देखेंगे, हम सबों पर तेरा जलाली हाथ जो है वो कायम रहे, ताकि हम सब तेरी खिदमत में आगे बढ़ते रहें खुदावन। हम सबों को बरकत दीजिएगा, हम सबों के साथ होइएगा, जो कुछ मांगना भूल गए आप उसे भी सुन लीजिएगा जो हमारे दिलों में, और कबूल फरमाइएगा। मसीह यीशु के नाम से ये दुआ मांगते हैं और पा लेते हैं, आमीन। आइए वही दुआ किए देते हैं जो मसीह यीशु ने हमें सिखाई। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं, तू हमारे कर्ज हमें बख्श, हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह, कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शराकत हाजिर जमायत के साथ और द गोलम मिनिस्ट्रीज के तमाम तर चर्चिस के साथ, पास्टर नासिर के साथ, उनकी तमाम तर कलीसियाओं के साथ,
اور بین الاقوامی کلیسیاؤں کے ساتھ عبدالآباد ہوتا رہے، آمین۔ مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ بیٹی فرزانہ کوئی بات کرنا چاہتی؟ جی